شعبے سے کنارہ کشی اختیار کر کے اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے والی اداکارہ نور بخاری نے واضح کیا ہے کہ انہوں نے چار نہیں بلکہ تین مردوں سے چار بار شادیاں کی، ایک ہی مرد سے انہوں نے دو بار شادی کی۔ نور بخاری نے حال ہی میں حافظ احمد کے پوسٹ کاسٹ میں شرکت کی، جہاں انہوں نے اپنے شعبے کیریئر سمیت اسے حیدرآباد کر کے اسلامی تعلیمات کے تحت زندگی گزارنے پر بھی گفتگو کی۔ نور بخاری نے اپنی شادی اور بچوں سمیت دیگر ذاتی معاملات پر بھی کھل کر بات کی اور اس بات پر اظہار افسوس کیا کہ انہیں شادیوں پر تنقید کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ حیران کن بات یہ ہے کہ معاشرے میں غیر ازواجی طلاقات افیئرز قابل قبول ہوتے ہیں، لیکن ایک سے زائد بار شادیوں کو قبول نہیں کیا جاتا۔ ایک سوال کے جواب میں نور بخاری نے بتایا کہ ان چودھری اور ان کے درمیان اختلافات ضرور ہو گئے تھے، لیکن دونوں ایک دوسرے کی عزت کرتے تھے اور چونکہ ان کی ایک بیٹی فاطمہ تھی اس لیے بھی انہوں نے دوبارہ شادی کی۔ ان کے مطابق انہیں تین ہی بچے ہیں، تینوں کے والد ایک ہی ہیں، یعنی اون چودھری۔ نور چودھری کا کہنا تھا کہ ان کی بڑی صاحبزادی فاطمہ کی عمر 11 سال، دوسری بیٹی شہر بانو کی عمر 4 سال، جبکہ بیٹے محمد علی رضا 1 سال کے ہیں اور تینوں کے والد ایک ہی ہیں۔ انہوں نے کہا اگرچہ وہ نہیں چاہیں گی کہ ان کے شوہر دوسری شادی بھی کریں، لیکن چونکہ مذہب میں مرد کو بیک وقت شادیاں کرنے کی اجازت ہے تو وہ خدا کے حکم کے آگے راضی رہیں گی، لیکن دل سے وہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ ان کا شوہر دوسری شادی کریں۔ نور بخاری کے مطابق اون چودھری کے علاوہ انہوں نے دو مردوں سے دو شادیاں کی، جبکہ حالیہ شوہر اون چودھری سے انہوں نے پہلے بھی شادی کی تھی جو طلاق پر ختم ہوئی تھی، اور پھر انہوں نے اسی سے دوبارہ اور مجموعی طور پر چوتھی بار شادی کی ہے۔ انہوں نے کہا دیگر گناہوں اور غلطیوں کے بجائے نکاح اور شادیوں کو ترجیح دی، اس لیے انہوں نے ایک سے زائد شادیاں کی۔ نور بخاری نے مسکراتے ہوئے یہ بھی اعتراف کیا کہ انہوں نے تمام شادیاں پسند اور عشق سے کی، لیکن بدقسمتی سے ان کی شادیاں نہیں چلیں۔ انہوں نے بتایا انہوں نے چار نہیں بلکہ تین مردوں سے پانچ بار شادی کی، جبکہ اون چودھری سے انہوں نے دوسری بار شادی کی ہے۔ اداکارہ نے واضح کیا کہ مجموعی طور پر ان کی تین شادیاں ہیں، لیکن لوگوں نے ان کی پانچ شادیاں بنا دی ہیں، اور وہ ان کی 10 شادیاں بھی بنا دیں تو انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ نور بخاری کے مطابق اون چودھری کے علاوہ انہوں نے دو مردوں سے دو شادیاں کی، جبکہ حالیہ شوہر اون چودھری سے انہوں نے پہلے بھی شادی کی تھی جو طلاق پر ختم ہوئی، اور پھر انہوں نے اسی سے دوبارہ اور مجموعی طور پر چوتھی بار شادی کی۔ رپورٹ ایچ ڈی این نیوز کھاریاں۔